الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبيه الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام اخلاقیات میں ہم آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں میں آپ کے سامنے ایک اتنا دلچسپ اور ایسا موضوع آپ کے سامنے لے کر آیا ہوں جس موضوع کا تعلق بنی نوع انسانی کی ہر فرد سے اس کا تعلق ہے ہر انسان کا اس موضوع سے تعلق ہے اور ہر انسان اس موضوع کو سنے اور سن کر اپنی اصلاح کرنے کی کوشش کرے محترم ناظرین یہ موضوع ایسا موضوع ہے جس موضوع کے ذریعے سے انسان دنیا کے اندر بھی کامیابی حاصل کر سکتا ہے اور آخرت کے اندر بھی کامیابی یقینی ہے اس انسان کے لیے لہذا اس موضوع کی شروعات کرنے سے پہلے پہل ہم اللہ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ پروردگارہ یہ جو موضوع اخلاقیات جس کے تعلق سے مختلف پروگرامز آپ کے سامنے میں لے کر آتا رہوں گا تو اللہ سے ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ سب سے پہلے خود اپنے اخلاق و کردار ہمیں درست کرنے کی توفیق عطا فرما اور جن ناظرین تک جہاں تک ہمارا یہ پروگرام جو لوگ بھی دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں انہیں بھی اللہ اپنے آپ کی اصلاح کرنے کی نیک توفیق عطا فرمائے ناظرین کرام اخلاقیات ایک ایسا موضوع ہے جس موضوع کا تعلق انسان کے ایمان سے ہے اس لیے اس کائنات کے اندر جتنے بھی پیغمبر اور میسنجر آئے ان تمام کی دعوتی زندگی کے اندر جہاں پر توحید کے پیغام کو عام کرنا تھا وہیں پر ہم دیکھتے ہیں کہ اخلاق کی اصلاح کرنا اور اخلاقی تعلیمات کو عام کرنا یہ ہر پیغمبر کا اور یہاں تک کہ ہمارے اور آپ کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک یہی تعلیم رہا اور آپ نے بھی اس تعلیم کو مکمل کیا تو اب ہم اپنی بات کی شروعات اس طرح سے کرتے ہیں اس موضوع کو سمجھنے کے لیے کہ اخلاقیات کی عمومی طور پر دو قسمیں ہیں ایک تو اخلاق کی وہ قسمیں جو انسان کو کسبی اخلاق کہا جاتا ہے وہبی اخلاق کہا جاتا ہے اور دوسری صورت اخلاقیات کی وہ ہے جو جسے علاقاتیات ہی کہا جاتا ہے اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اخلاقیات میں اخلاق کی جو پہلی قسم آپ کے سامنے میں بیان کرنے جا رہا ہوں وہ ہے انسان کی فطری اخلاق انسان فطری اخلاق کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان کے اندر فطری طور پر اللہ تبارک و تعالی نے جن چیزوں کو ودیت کر رکھا ہے اسے انسان کے اندر فطری طور پر پیدائشی طور پر انسان کے اندر جو چیزیں پائی جاتی ہیں ان تمام چیزوں کو کہا جاتا ہے فطری اخلاق فطری اخلاق جیسے انسان کے اندر خوف کا جذبہ ہے یہ ہر انسان کے اندر فطری طور پر ہے غصے کی کیفیت ہے محبت کی کیفیت ہے نفرت کی کیفیت ہے یہ ہر انسان کے اندر ہر انسان کی فطرت میں اور ان مزید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری کی روایت حدیث نمبر 3383 کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ الناس معادن الناس معادن خیارہم فی الجاہلیہ خیارہم فی الاسلام اذا فقہوا بخاری کی روایت ہے اور مزید جب ہم آگے بڑھتے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا
کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو ایک مشت مٹی سے اللہ رب العالمین نے بنایا، اور اس مشت مٹی کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری زمین کی مٹی اللہ رب العالمین نے اس کے اندر ملائی۔ اب اسی کے بقدر آدم کی اولاد اس کائنات کے اندر آئے۔ لہذا آپ دیکھیں کہ انسانوں کی طبیعتوں کے اندر، انسان کے مزاج اور انسان کی شکل و صورت میں اس کا کتنا فرق پڑا اور کتنا اثر ہوا۔ بعض انسان کالے ہیں تو بعض گورے ہیں، تو بعض بہت زیادہ طبیعت کے نرم ہیں تو بعض بہت زیادہ طبیعت کے غصے والے ہیں، تو بعض طبیعت کے پاک باز ہیں تو بعض طبیعت کے اعتبار سے خبیث ہیں۔ محترم ناظرین، یہ اخلاق کی جو آپ کے سامنے پہلی قسم بیان کی جا رہی تھی وہ ہے، اور دوسری قسم جو علاقاتی اعتبار سے بیان کیا جا رہا ہے اس کی چار قسم ہیں۔ پہلی قسم وہ ہے جو وہ اخلاق ہے جس کا تعلق انسان اور خالق کے درمیان ہے، جیسے اللہ کے اوپر ایمان لانا اور اللہ کے بھیجے ہوئے تمام کے تمام احکام اور فرامین اور ان تمام چیزوں کو انسان اس کے حوالے اپنے آپ کو کر دینا، اس کو مان لینا، یہ تمام کی تمام چیزیں اس کے اندر شامل ہے۔ دوسری چیز جو وہ اخلاق ہے جس کا تعلق انسانوں کے ہم جنس انسانوں سے ہے، ایک دوسرے انسانوں سے ہے، جیسے رحم و کرم کا جذبہ، عدل و انصاف کا جذبہ، یعنی انسان کے اندر امانت کا جذبہ، انسان کے اندر سچائی کا جذبہ، یہ ساری کی ساری چیزیں آتی ہیں جو ایک انسان دوسرے انسان سے کرتا ہے کمیونیکیشن کے اندر۔ اور تیسرا وہ اخلاق جس کا انسان کے خود نفس سے تعلق رکھتا ہے، وہ ہے جس طرح سے انسان مختلف قسم کی مصیبتوں میں صبر کرنا، مختلف قسم کے حالات میں انسان اپنے آپ کو قابو کرنا، اسی طرح سے کسی بھی کام میں انسان جلد بازی نہ کرنا۔ اور اخلاقیات کی جو چوتھی قسم، چوتھی صورت ہے، وہ یہ کہ وہ اخلاق جو انسانوں کو، یعنی غیر عاقل انسانوں کے ساتھ، غیر عاقل جو جانور ہے، جو بے جو اور مخلوقات ہیں، ان مخلوقات کے ساتھ رحم و کرم والا معاملہ کرنا، زیادتی نہیں کرنا، ظلم نہیں کرنا، جیسے جانوروں کے ساتھ بد اخلاقی اور ظلم و زیادتی کرنے کے لیے ایک دلیل میں آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ بخاری مسلم کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ ایک خاتون نے جس نے بلی کو باندھ دیا، باندھ کر رکھ دیا، اس کو نہ کھانا دیا نہ پانی دیا، اور جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کا یہ بد فعل، یہ اخلاق و کردار اتنا ناپسند لگا کہ جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس خاتون کو جہنم رسید کر دیا۔ تو یہ اخلاقیات کی کچھ قسمیں تھی، اخلاق کی کچھ صورتیں تھیں جو آپ کے سامنے مجمل طور پر بیان کیا گیا۔ اب ہم آپ کے سامنے اس بات کی، ناظرین کرام، وضاحت کریں گے کہ اخلاق حسنہ اور اخلاق سیئہ، ان تمام چیزوں کی اسلام کے اندر اہمیت اور فضیلت، اور اخلاق رذیلہ جس کی قباحت اور شناعت کیا ہے۔ تو سب سے پہلے جو آپ کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات کہی، سورۃ القلم کی آیت جو آپ کے سامنے تلاوت کیا گیا، وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ آپ اخلاق و کردار کے سب سے اعلیٰ مقام پر آپ فائز ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اعلیٰ اخلاق پر فائز ہیں، تو اس نبی کی امت کو بھی ان اخلاق و کردار کو اپنانے کی ضرورت ہے۔ لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق و کردار اس قدر اعلیٰ تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی اخلاق و کردار کی گواہی دی، اور ایسے ماحول میں، ایسے حالات میں جہاں کے مشرکین مکہ، آپ کے دشمنان، یہ تمام کی تمام آپ کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، مکر کر رہے ہیں، اور ایسے ماحول میں آپ کی اخلاقی مراتب کو بیان کیا جا رہا ہے۔ ناظرین کرام، اخلاق انسان کو اعلیٰ سے اعلیٰ مقام پر پہنچاتا ہے، اچھے اخلاق، اور انسان اعلیٰ اخلاق کا حامل ہوتا ہے کب؟ جب انسان ان تمام معاملات میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور ان تمام باتوں کو لینے کی کوشش کرتا ہے۔ لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مومن کے اخلاق اور ان تمام چیزوں کے تعلق سے آپ نے بیان فرمایا، اکمل المؤمنین ایمانا واحسنہم خلقا، کہ مومن وہ ہے جو ایمان کے اعتبار سے مکمل ہو، مومن وہ ہے جو ایمان کے اعتبار سے اعلیٰ درجے پر فائز ہو۔ لہذا اخلاق و کردار کی اہمیت ہر جگہ پر، ہر زمانے اور ہر دور کے اندر مسلم رہی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
ارشاد فرمایا کہ اخلاق و کردار وہ چیز ہے جس کی وجہ سے انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کا محبوب بندہ بن جاتا ہے، اور اخلاق و کردار کو صحیح نہ اپنانے کی وجہ سے انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں مبغوض ہو جاتا ہے۔ لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان اللہ لا یبغض اللہ ان اللہ لا یبغض الفاحش البغی، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بد کلامی کرنے والے کو، بد اخلاقی کرنے والے کو اللہ تبارک و تعالیٰ ناپسند کرتا ہے، ناپسند کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ، ایسے آدمی کو اللہ پسند نہیں کرتا ہے۔ لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلیٰ اخلاق کی فضیلت اور اہمیت کو بیان کرتے ہوئے کہا کہ کل قیامت کے دن وہ لوگ جن کے اخلاق اچھے ہوں گے، جن کے کردار اچھے ہوں گے، وہ مجھ سے بہت قریب ہوں گے، اور جن کے اخلاق و کردار برے ہوں گے وہ مجھ سے قریب نہیں، بہت دور ہوں گے مجھ سے۔ تو لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت اچھے اخلاق و کردار کو اپنانے سے انسان کو حاصل ہوگا۔ محترم ناظرین، یہی وجہ ہے کہ اخلاق و کردار کو برقرار رکھنے کے لیے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دعا سکھلائی، کہا اللہم اہدنی باحسن الاخلاق، اے اللہ میں تجھ سے سوال کر رہا ہوں اچھے اخلاق کی، اچھے کیریکٹر کی، اچھے اخلاق و کردار کو اپنے اندر اپنانے کی اللہ تجھ سے دعا کر رہا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگنے کی ہمیں تعلیم دی، اور اتنا ہی نہیں بلکہ انسان کا ظاہری صرف خوبصورت نہ ہو بلکہ انسان کا باطن اخلاق و کردار بھی درست ہو جائے۔ تو نے مجھے کتنا اچھا بنایا ہے، تیرا شکر ہے پروردگارہ، تو نے مجھے بہت خوبصورت بنایا ہے، جس طرح سے تو نے ظاہر میں مجھے اللہ اچھا بنایا، بہتر بنایا ہے، پروردگارہ میرے اندر کی حالات کو بھی تو درست کر دے۔ یہ دعا ہمیں یہ پیغام اور یہ میسیج دے رہی ہے۔ ہم اس دعا کو پڑھتے ہیں یا لاشعوری طور پر اگر نہیں بھی پڑھتے ہیں تو اس دعا کی معنویت اور اس کی اہمیت ہمیں معلوم نہیں ہے کہ یہ دعا اخلاق و کردار کے تعلق سے کس قدر دلالت کر رہی ہے، اور انسان کو کس قدر اچھے اخلاق و کردار اپنانے، ظاہر اور باطن کے ساتھ اپنانے کی انسان کو پیغام دے رہی ہے۔ تو لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شریعت اسلامیہ کے اندر اعلیٰ اخلاق کو اپنانے کی اس قدر تعلیم دی کہ یہی وجہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختصر سی مدت کے اندر صحابہ کرام کی ایسی تربیت کی، اخلاقی تربیت، ایسی تربیت مختصر سی مدت میں آپ نے ان کی اخلاقی تربیت کی کہ الحمدللہ دنیا کے اندر مختصر سی مدت میں انہوں نے اپنی اعلیٰ اخلاق و کردار کی وجہ سے اسلام کے پیغام کو کونے کونے تک پہنچا دیا، مکمل کر دیا انہوں نے اسلام کی تعلیمات کو دنیا کے کونے کونے تک۔ تو یہ کون سی چیز تھی؟ یہ اسلام کے اندر اخلاق حسنہ ہی کی وجہ سے اس قدر وہ لوگ آگے بڑھے اور کامیابی کے منازل کو انہوں نے طے کیا۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ آج ہم اخلاق و کردار کی اہمیت کو جانیں۔ آج انسان ترقی تو کر رہا ہے، کامیابی کے منازل پر تو جا رہا ہے، لیکن اخلاق و کردار سے انسان بالکل ننگا اور آرا ہوتا چلا جا رہا ہے، بالکل پوری طرح سے اخلاقیات کے معاملے میں انسان مکمل طور پہ ختم ہوتا چلا جا رہا ہے۔ لہذا آپ سنیں گے مختلف ریسورٹ کے اندر یعنی کہ اخلاقیات کے اندر کون کون سی چیزیں آتی ہیں اور لوگوں نے کیا کچھ تصور کر رکھا ہے اخلاقیات کو۔ اخلاق ہم صرف یہی سمجھتے ہیں کہ کسی سے سلام کر لینا، کسی سے نرمی سے بات کر لینا، کسی سے مسکرا کر کے بات کر لینا، بس یہی اخلاق ہم سمجھتے ہیں۔ نہیں میرے بھائیو، ناظرین کرام، اخلاق تو یہ ہے کہ اخلاق ہماری زندگی کے اندر ہر چیز کے اندر اخلاق ہے، ہمارے ایمان کے بعد ہماری بنیاد ہی تمام کی تمام اخلاقیات کے اوپر ہے۔ ناظرین کرام، یہاں پر غور طلب بات یہ ہے کہ یہ آخری پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات کے اندر اخلاق حسنہ کا آپ مکمل طور پر ایک نمونہ تھے، اور اسی اخلاق و کردار کو آپ نے مکمل طور پر مکمل کر کے اس دنیا سے آپ گئے۔ لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، میں اس کائنات کے اندر کیوں مبعوث کیا گیا ہوں؟ جہاں بہت سارے مقاصد ہیں اور بہت ساری چیزیں ہیں، ان میں سے ایک اعلیٰ مقصد میرا یہ ہے کہ میں لوگوں کے اخلاق و کردار کو درست کروں، لوگوں کے اخلاق و کردار کو درست کروں کہ اخلاق و کردار کیا چیز ہیں، ان تمام چیزوں کو میں مکمل کروں۔ لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلیٰ اخلاق آپ دیکھیے کہ آپ اپنی بیوی بچوں کے ساتھ آپ کے اخلاق و کردار کیا ہیں،
لوگوں کے ساتھ آپ کے اخلاق و کردار اور آپ کے معاملات کیسے ہیں، معاشرتی زندگی میں آپ کے اخلاق و کردار آپ کیسے ہیں، اور آپ نے ان اعلیٰ اخلاق و کردار کو لے کر کے اس پیغام عظیم کو آپ نے انسانوں تک مکمل کیا، انسانوں تک آپ نے پہنچایا. لہذا قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان اخلاق و کردار کے تعلق سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے یہ بات کہی کہ ولو کنت فظا غلیظا، کہ آپ اگر اعلیٰ اخلاق و کردار پر فائز نہ ہوتے، آپ اگر اخلاق و کردار کے اعتبار سے سخت مزاج ہوتے، سخت طبیعت ہوتے، سخت مزاج کے اور سخت معاملے کے اعتبار سے آپ اگر ہوتے، تو ایسی صورت میں یہ جو صحابہ کرام کی جماعت ہے، یہ جو صحابہ کرام نظر آ رہے ہیں اتنی بڑی تعداد میں نبی کے اطراف و اکناف، یہ صحابہ کرام کی تعداد نظر نہیں آتی. اور یہ حقیقت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس اعلیٰ اخلاق نے ہی دنیا انسانیت کو انسانیت کا سبق سکھلایا اس اعلیٰ اخلاق کے ذریعے سے. یہ اعلیٰ اخلاق انسان کو دنیا کے اندر ہی ختم نہیں ہو جائیں گے، بلکہ یہ اعلیٰ اخلاق انسان کو جنت تک لے جانے والا ہے. انسان کو کل قیامت کے دن جنت کے اندر انسان کو ایک اعلیٰ مقام ملے گا اچھے اخلاق و کردار کی وجہ سے، اور کل قیامت کے دن انسان ذلیل ہوگا، رسوا ہوگا بد اخلاقی کی وجہ سے، بد کرداری کی وجہ سے. ناظرین کرام، یہ جو اخلاقیات کا باب اور اخلاقیات کا جو موضوع آپ کے سامنے شروع کیا گیا ہے، یہ واقعی ہر انسان کی ضرورت ہے، اور ہر انسان کو آج کے ماحول اور معاشرے کے اندر اخلاق و کردار کو درست کرنے کی ضرورت ہے. آج اخلاق نہ ہونے کی وجہ سے، آج ان صفات کریمہ اور حمیدہ کو نہ اپنانے کی وجہ سے، آج مسلمان دنیا کے اندر نبی کا اخلاق جو صحیح ہے، نبی کا میسیج جو حقیقت میں ہے، ان میسیج اور ان پیغاموں کو پیش نہیں کر پا رہا ہے، جس کی وجہ سے آج نبی کی شخصیت پر، نبی کی ذات پر مختلف قسم کے کنفیوژنس، مختلف قسم کی غلط فہمیاں، یہ تمام کی تمام چیزیں پیدا ہو رہی ہیں. اس کے ذمہ دار کون ہیں؟ اس کے ذمہ دار ہم ہیں. آج کوئی بھی آدمی مسلمانوں کے اخلاق و کردار کو دیکھ کر متاثر نہیں ہو رہا. کیوں؟ اس لیے کہ ہم ان تمام اخلاقیات سے پوری طرح سے عاری ہیں. آج بھی اگر ہم ان اخلاق و کردار کی اہمیت کو سمجھ کر کے اگر ان اخلاقیات کو ہم اپنی زندگی میں اپنا لیں گے، تو یقیناً ہماری کامیابی ہوگی، اور یقیناً اسلام کا ایک بہترین اور ایک اچھا میسیج ہم دنیا والوں کے سامنے ہم پیش کر سکتے ہیں، اور پیش کرنے میں ہم کامیاب رہیں گے. ناظرین کرام، یہ اخلاقیات کا جو باب ہے، اس اخلاقیات کے باب میں ایک چیز غور طلب یہ بھی ہے ہمارے لیے کہ پہلے ہم اپنے اخلاق و کردار کو درست کریں قرآن اور حدیث کے مطابق. یقیناً اس اخلاق و کردار کا اثر ہمارے اول و اولاد پر پڑے گا، ہماری جنریشن پر، ہمارے بچوں پر، ہمارے ماحول پر، ان تمام پر جب پڑے گا اخلاقیات کا یہ اثر، اچھے اخلاق و کردار کا، تو یقیناً وہ لوگ بھی اپنے اندر تبدیلی پیدا کریں گے، اپنے اندر چینجنگ پیدا کریں گے، اور اپنے اندر وہ اچھے اخلاق اپنانے کی کوشش کریں گے جو اخلاق کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلیٰ اخلاق تھے. اخلاقیات یہ اتنا اہم چیز ہے انسانی زندگی کے اندر کہ انسان اگر ان تمام چیزوں کے ذریعے سے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو کسی کے سامنے، کسی کے دل میں اتارنا چاہتا ہے، تو پہلے ان اخلاقیات کو انسان اپنائے. یہ اخلاق جس طرح سے آپ کے سامنے بیان کیا گیا کہ اخلاق کا باب بہت وسیع باب ہے، اور بہت وسیع مفہوم ہے اس اخلاقیات کا، لہذا ایک مسلمان معاملات کرتے ہوئے غیروں کے ساتھ اپنے اخلاق و کردار کی حفاظت کرے، بات چیت کرتے ہوئے اپنے اخلاق و کردار کی حفاظت کرے، اپنے تعلقات کے لوگوں کے ساتھ ان اخلاقیات کو انسان ملحوظ رکھے. اور ان اخلاقیات کے اندر یہ بھی چیز شامل ہے کہ انسان اچھے اخلاق میں انسان اپنی زبان سے سچ بولے، اپنی زبان سے کسی کو تکلیف نہ دے، اپنی زبان سے ایک انسان خیر اور بھلائی کے بات کہے، انسان اپنی زبان اور اپنی اخلاق و کردار کے ذریعے سے انسان معاشرے کے اندر لوگوں کو اپنے سے قریب کرنے کی کوشش کرے. اخلاقیات کے اندر ان اخلاقیات سے انسان اپنے آپ کو بچائے جو اخلاق کے انسان کو خبیث بنا دیتی ہے،
انسان کو بد کردار بنا دیتی ہے، جس کے اندر غیبت ہے، چگل خوری ہے، بدگمانیاں ہیں، ظلم و زائتیاں ہیں، امانت میں خیانت ہے، یہ سب برے اخلاق ہے، بے شرمی بے حیائی ہے، یہ سب رذائل ہیں، یہ سب برے اخلاق ہیں، یہ سب برے اخلاقیات ہیں۔ ان چیزوں کے ذریعے سے انسان کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا ہے۔ آج امت کا بڑا مسئلہ یہ ہے کہ آج اچھے اخلاق دیکھنے کو بہت کم ملتے ہیں، اچھے اخلاق والا انسان بہت کم نظر آتا ہے، معاشرہ خال خال ہے اس معاملے کے اندر، لیکن وہیں پر برے اخلاق و کردار ہر طرف آپ کو نظر آئیں گے، برے اخلاق و کردار والا انسان ہر طرف آپ کو ہر شکل میں نظر آئے گا۔ اور آج دنیا انسانیت نے انہی بد اخلاقیات کو اور انہی بد کردارگیت کو کے تعلق سے یہ سمجھ رکھا کہ یہی اخلاق ہے اور یہی اخلاق ہونا چاہیے، ایک مسلمان کر رہا ہے اور کر کے لوگوں کے درمیان جو غلط فہمیاں اخلاقیات کے تعلق سے ثابت کر رہا ہے، یہ تمام کی تمام چیزیں ایسی ہیں جو مسلم معاشرے کے اندر ایک ناسور سی بنی ہوئی ہے اور معاشرے کو تباہی اور بربادی کی طرف لے جا رہی ہے۔ لہذا ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق کو، اخلاق حسنہ کو ہم اپنانے کی کوشش کریں گے، اور اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو ہمارے لیے ایک ماڈل، ایک نمونہ کے طور پہ اللہ رب العالمین نے بیان کرتے ہوئے کہا وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، کہ نبی اخلاق و کردار کے تمہارے سب سے اعلیٰ مقام پر ہیں، لہذا یہ نبی تمہارے لیے اسوہ ہے، نمونہ ہے۔ اس بات کی مزید وضاحت اللہ رب العالمین نے کرتے ہوئے کہا لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، سورہ احزاب کی آیت ہے کہ نبی کی زندگی میں اللہ نے تمہارے لیے ہر طرح کا نمونہ رکھا ہے اللہ تبارک و تعالی نے۔ لہذا آج امت نبی کے ان اخلاق سے بالکل ناواقف ہے، نا آشنا ہے، اور ان چیزوں کو جاننا بھی نہیں چاہتی ہے۔ لہذا ان اخلاقیات کو جانا جائے، ان اخلاقیات کو معلوم کیا جائے۔ آج ہم اخلاق و کردار میں غیروں کا نقل کرتے ہیں، غیروں کے اخلاق کو ہم اپنانے کی کوشش کرتے ہیں، جبکہ اتنا بڑا اخلاق کا سرمایہ ہماری زندگی کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ کر کے گئے، اور اللہ تبارک و تعالی نے ان تمام چیزوں کو ہمارے لیے نمونہ کے طور پر بیان کر دیا، تو اس سے بڑی بات ہمارے لیے اور کیا ہو سکتی ہے، اس سے بڑی بات اور کیا ہوگی ہمارے لیے۔ ناظرین کرام، خلاصہ کلام کے طور پر یہی میں بیان کروں گا کہ آج بحیثیت مسلمان ہمیں اچھے اخلاق و کردار کو اپنا کر کے اور برے اخلاق سے اپنے آپ کو دور رکھ کر کے ہم ایک مثالی مومن اور نبی کے واقعی امتی کہلانے کے جو اوصاف اور صفات بیان کیے گئے ہیں، ان تمام چیزوں کو ہمیں آج اپنی زندگی میں لانی ہوگی، اور اس کے بعد جب ہم اپنا پیغام، اپنا میسیج دنیا والوں کے سامنے جب ہم پیش کریں گے تو یقیناً دنیا ہمارا استقبال کرے گی، جس طرح سے دنیا نے صحابہ کرام کا استقبال کیا، حکمرانوں سے انہوں نے بغاوت کر کے صحابہ کرام کا ساتھ دیا اور کہا کہ یہی اخلاق و کردار حقیقت میں ہے۔ تو لہذا ان اخلاق و کردار کو ہماری زندگی کے اندر نافذ کرنا ہوگا، اور یقیناً یہ چیز ایسی ہے جو ہمیں کامیابی کی طرف لے جائے گی۔ تو لہذا ناظرین کرام، جو اخلاق حسنہ کے تعلق سے، اس کی اہمیت کے تعلق سے آپ کے سامنے بیان ہوا، اسی طرح سے ہم آپ کے سامنے اس کے بعد اور مختلف نئے نئے مضامین اور نئے نئے ٹاپکس ہم لے کر کے آئیں گے، جو بڑا دلچسپ ہوگا اور واقعی ہماری زندگی سے تعلق رکھنے والا ہوگا۔ تو ہم اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرتے ہیں آخر میں کہ پروردگارہ اس موضوع کو حقیقت میں ہمیں سمجھنے کی نیک توفیق عطا فرما، اور ان صفات حسنہ کو اپنانے کی نیک توفیق عطا فرما، اور ہر طرح کے رذائل سے اپنے آپ کو دور رکھنے کی ہمیں نیک توفیق عطا فرما۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔